عشاء کی اذان ہونے والی ہے مسجد نبوی میں اور بس عشاء کی نماز کے لیے جا رہے ہیں سب لوگ جوک در جوک بہت ہی حسین اور خوبصورت سما ہے یہ دیکھیے آپ مناظر میں نے کہا آپ کو دکھاؤں ضرور آپ یہاں سے سمجھیے شامل ہو گئے ایک دفعہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ضرور پڑھ لیجئے اور میری جتنی بھی ویڈیوز ہیں اور خاص طور پہ عمرے کے سفر کی ان کے ساتھ آپ نے درود ضرور پڑھنا ہے درود شریف پڑھنا ہے ضرور ان شاء الله تعالى آپ کی بھی مرادیں اللہ تعالی پوری کرے گا سب کے لئے بہت بہت دعا گو ہوں میں یہاں پر آئیں آکے دعا کریں اللہ کرے کہ آپ خود بھی آکے یہاں دعا کریں آپ کو اللہ تعالی موقع دے بہت ہی خوبصورت اور دیکھئے کتنے لوگ آئے میں ہیں ہر طرح کے لوگ یہاں موجود
Oh,